من با این صحبت کنم؟ بله دیگه. سلام علیکم و رحمت الله. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. نحمده و نستعینه و نستهدیه و نستغفره و نؤمن به و نتوکل علیه و نعوذ به من شرور اعمالنا و سیئاتنا و اخطائنا و نشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له و نصلي و نسلم على خير حبيبه و نجيبه و خيارته في خلقه بشير نعمته و نذير نقمته حافظ سره و مبلغ اسراره سیدنا و نبینا حبیب اله العالمین ابوالقاسم المصطفی محمد و علی آله الطیبین الطاهرین المکرمین و علی اصحابه المنتجبین. سلام مجدد عرض می کنم خدمت همه بزرگواران، پیران و جوانان، دانشمندان حاضر در جلسه. انشاءالله که این بنده حقیر رو به خاطر این تسطیع وقت می بخشید. ما در ایران یک مثلی داریم، میگیم که تا صبح هست کسی که سخنرانی میکنه و درس میده، اون کسانی که نشستن متوجه میشن که اون سخنران و اون معلم چی میگه. وقتی ظهر شد سخنران میفهمه چی میگه، ولی مستمعین دیگه از خستگی متوجه نمیشن چی میشنون. وقتی هم که عصر شد نه سخنران میفهمه چی میگه نه مستمع میفهمه چی میشنوه. امیدوارم که شما که این چند ساعت تا ظهر اینجا نشستید زیاد خسته نشده باشید. بسم الله الرحمن الرحیم. خطبه سے اپنی بات کا آغاز فرمایا اور اس کے بعد تمام علماء دانشمند حضرات ان کی خدمت میں سلام پیش کیا اور ساتھ میں کہا کہ میں جو آپ کا وقت لے رہا ہوں مجھے امید ہے کہ آپ مجھے معاف کریں گے. اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا کہ جو پروگرام صبحوں میں ہوتے ہیں اس میں مقرر کو پتہ ہے کہ میں کیا کہہ رہا ہوں اور سننے والوں کو بھی پتہ ہے کہ کیا کہا جا رہا ہے. اور جو ظہر کے قریب جو پروگرام ہوتے ہیں اس میں خطیب کو پتہ ہے کہ کیا کہہ رہا ہے اور سامعین کو خبر نہیں ہے کیا کہا جا رہا ہے. اور جو بالکل آخر وقت میں جو پروگرام ہوتا ہے اس میں نہ کہنے والے کو پتہ ہے اور نہ سننے والے کو پتہ ہے، لیکن امید ہے کہ یہ انشاءاللہ آپ ہماری باتوں کو سنیں گے اور آپ کے لیے مفید فائدہ ہوں گی. سخنم رو با حمد و ثنای خدا شروع کنم. به نام خداوند جان آفرین، حکیم سخن در زبان آفرین، خداوند بخشنده دستگیر، کریم خطا بخش پوزش پذیر. سلام با به خداوندی که ما رو آفرید، به خداوندی که به ما روزی داد و خداوندی که محبت رو در قلب ما به وجود آورد تا ما اینجا با هم دوستانه جمع بشیم. تمام ستایش ها مخصوص خداست، خدایی که از ما انتظار داره به خاطر این همه نعمتهاش او رو فراموش نکنیم.
جناب سعدی در گلستان خودشون میفرمان که شیخ عبدالقادر گیلانی اون پیر طریقت قادریه گویند شیخ عبدالقادر گیلانی را دیدن در کعبه. ایشون باری به کعبه رفته بود، وقتی به آستان کعبه رسید صورتش رو بر روی خاک گذاشت، با اون صورت خاکی و با کمال تواضع به خداوند فرمود که خدایا اگر من خوبم مرا یاری کن تا بیشتر به مردم نیکی کنم، و اگر من بدم مرا ببخشای، اگر نمیخواهی که مرا ببخشی در روز قیامت مرا کور محشور کن تا در روی نیکان تو و خوبان تو شرمسار نباشم. ما هم امیدواریم که آنگونه خدا را بپرستیم که در روی خداوند در روز قیامت شرمسار نباشیم. قبل از ارشاد فرمایا ایک فارسی میں کچھ اشعار پڑھے، تو ماشاءاللہ یہاں سبھی موجود ہیں، سمجھا ہوگا اشعار کو. انہوں نے کہا کہ آپ جو ہیں وہ خدا بندے متعال نے جس طریقے سے تمام لوگوں کے لیے تمام لوگوں کے لیے یہ پیغام دیا ہے کہ آپ مل بیٹھ کر ان چیزوں کی طرف توجہ دیں کہ جو آپ کے لیے مفید فائدہ ہے. اور شیخ سعدی کا ایک واقعہ نقل کیا ہے انہوں نے کہ جن میں کہا گیا کہ شیخ عبدالقادر جیلانی ایک دفعہ جو ہے وہ خانہ کعبہ پہنچے ہیں اور اپنے چہرے کو خاک پر رکھ دیا، اور رکھنے کے بعد خدا بند متعال سے کہا، خدایا اگر میں اچھا ہوں تو جو ہے وہ میری اس بات کو حاضر قبول فرما، اور اگر میں گناہگار ہوں تو مجھے معاف فرما، اور اگر میں اس قابل بھی نہیں ہوں تو مجھے روز قیامت جو ہے وہ اندھا محشور فرما. تو انہوں نے قبلہ نے فرمایا کہ ہمارا وجود دوسروں کے لیے جو ہے وہ نقصان دہ نہیں ہونا چاہیے بلکہ دوسروں کے لیے فائدے کا ذریعہ ہونا چاہیے. بعد از سلام بر خداوند باید سلام کنیم امروز بر پیامبر دانایی، پیامبر نیکویی و پیامبر زیبایی. خداوند متعال برای ما چیزی رو فرستاد به نام دین. اگر کسی از ما سوال کنه که دین یعنی چه، باید بگوییم که دین بر سه ستون استوار هست. خدا پر سلام بھیجنے کے بعد اس کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کہ جو پیغمبر رحمت ہیں، پیغمبر زیبائی ہیں، ان پر سلام بھیجتے ہیں. اور خدا بند متعال نے جس دین کو بھیجا ہے آپ لوگوں کے لیے، اس دین کی زیبائی اور خوبصورتی کو سمجھیں، اور اس چیز کو سمجھیں کہ اگر آپ سے کوئی پوچھے کہ دین کیا ہے تو دین کی آپ تعریف کر سکیں. صحبت کنیم یا بایستی که بشینم؟ صحبت کنیم، صحبت کنیم، کم کم چیز کنیم. پیج دیگه سلام علیکم، آپ کسی آن دوستان بزرگواران، امروز روز میلاد دانایی هست. ما این رو باید برای همه بشریت اعلام کنیم
امروز دانش و دانایی به دنیا اومده. آج سرکار دارم حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یوم میلاد ہے اور یہ حقیقت میں علم کا ذریعہ ہے اور علم کی پیدائش ہے. اس چیز کو ہمیں لوگوں تک پہنچانا چاہیے. اگر ما در عالم فریاد بزنیم که امروز پیامبر ما به دنیا آمده، شاید بسیاری از مردم پیامبر ما رو نشناسند. اگر آج ہم یہ فریاد کریں کہ ہمارے لوگوں سے کہیں کہ آج کے دن میں ہمارے پیغمبر اس دنیا میں تشریف لائے ہیں، تو شاید یہ اتنا زیادہ مفید نہیں ہوگا. اما اگر فریاد بزنیم امروز دانش و دانائی متولد شد، اگر ہم یہ لوگوں سے کہیں کہ آج کے دن میں علم دنیا میں آیا ہے، تعلیم دنیا میں آئی ہے، تو یہ زیادہ ہمارے لیے جو ہے وہ مفید ہوگا. و هر کس که دانا نیست و هر کس که با دانایی دشمنی داره، با معرفت دشمنی داره، در امروز اون شخص زاده نمیشه و بر او این روز مبارک نیست. اور اس دن جو کہ حقیقت میں علم کا یوم تولد ہے، علم دنیا میں آیا ہے، اور جو علم دوست نہیں ہے، جو علم کا دشمن ہے، وہ حقیقت میں اس دن کو دوست نہیں رکھے گا. امروز تنها روز میلاد پیامبر نیست، ما پیامبر خود رو منجی بشریت میدونیم، یعنی امروز روز تولد دوباره تمام بشریت. آج جو یوم تولد حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، آج کے دن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ تمام عالم بشریت کی یہ تولد کا دن ہے، تمام لوگوں کے لیے ایک اچھا دن ہے، مبارک دن ہے. ما باید بدونیم که چرا بعد از 1400 و اندی سال از تولد پیامبر، چرا نتونستیم پیامبر رو طوری معرفی کنیم که در این روز همه بشریت جشن بگیرن به خاطر تولد معنوی دوباره خودشون. 14,000 سال گزرنے کے بعد آج بھی ہم لوگوں کو یہ نہیں بتا پائے ہیں کہ اس دن میں جو پیغمبر رحمت دنیا میں آئے ہیں، ساتھ میں یہ تمام بشریت کے لیے ایک نیا دن ہے، ایک جدید دن ہے. تو اس جشن کو ہم کس طریقے سے منائیں، کس انداز سے منائیں، کیسے منائیں، اس چیز کو آج تک ہم لوگوں تک نہیں پہنچا پائے ہیں. ما هم امروز باید صورت بر خاک بذاریم، چشمانمون رو گریان کنیم و به پیامبر خودمون با شرمساری بگیم ای پیامبر ما نتونستیم تو رو طوری معرفی کنیم بعد از 1400 سال که مردم، همه مردم امروز شاد باشند به خاطر تولد دوباره روحانیشون. اتنا زمانہ گزرنے کے بعد آج بھی ہم اس طریقے سے پیغمبر اسلام کو نہیں جو ہے وہ معرفی کر پائے ہیں کہ آج کے دن میں ہم اپنے چہرے کو خاک پر رکھیں، ہماری آنکھوں سے اشک جاری ہوں، اور ہم دنیا سے یہ کہیں کہ آج کے دن میں سرکار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دنیا میں آئے ہیں اور ان کے آنے سے کتنی رحمتیں نازل ہوئی ہیں، اس چیز کو آج تک بھی ہم معرفی نہیں کر پائے ہیں. دومین خصوصیت بزرگ پیامبر ما نیکویی بود. دین خداوند اولین پایش داناییه و دومین پایش نیکوییه. نیکویی فقط از کسی صادر میشه که اول بداند، اول دانا باشد. اگر دانا باشد میتونه نیکویی کنه، چون ممکنه به کسی بخواد نیکویی کنه ولی چون دانا نیست راهش رو بلد نیست، و بدتر مثل دکتری که ندونه چه دارویی به مریضش بده، او رو بیشتر مریض کنه. ہمارے پیغمبر اسلام حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دوسری خصوصیت یہ ہے کہ وہ نیک تھے، نیک خصلت تھے، اور نیکی وہی کرتا ہے جس کے پاس علم ہوتا ہے. جس کے پاس علم نہیں ہوتا وہ نیکی نہیں کر سکتا ہے. یہ بالکل اسی ایک طبیب کی مانند ہے کہ جو ہے جس کے پاس علم طب نہیں ہے مگر لوگوں کو دوائیں دیتا ہے،
جس کا کوئی فائدہ نہیں پہنچتا ہے. لہذا علم کا ہونا ضروری ہے تاکہ وہ نیک باتوں کو اپنی طرف سے لوگوں تک پہنچائے اور صادر فرمائے. اگر کسی به دو گوهر دانائی و نیکویی دست پیدا کنه، اون وقت همه آدمیان از او جز زیبایی نمیبینن. از این رو سومین رکن دین اسلام زیباییه. هر چیزی که زیبا نیست از اسلام نیست. اگر کسی شخص کے پاس یہ دو چیزیں آ جائیں، اس کے پاس علم بھی ہو اور ساتھ میں اس کے پاس جو ہے یہ نیک خصلت بھی ہو، تو اس سے صرف اور صرف لوگوں کو اچھی باتیں ملیں گی، خوبصورت باتیں ملیں گی اور اچھا پیغام اس کی طرف جائے گا. لیکن جس کے پاس یہ نہیں ہوگا وہ کچھ دوسرا پیغام نہیں پہنچا سکتا ہے. خداوند متعال ما رو آفرید و قسم خورد به جان خود ما، فرمود و نفسن و ما سواها. اول به جان ما قسم خورد، گفت قسم به جان شما. مثل اینکه من وقتی کسی رو دوست داشته باشم میگم قسم به جان تو. خداوند در این جمله کوتاه اول به جان ما قسم خورد و نفسن، و بعد به خودش قسم خورد و ما سواها. کی نفس رو آفریده؟ خدا. فرمود قسم به شما و قسم به خودم که من فالهمها فجورها و تقواها، که من نیکی و بدی رو به شما خودم آموختم. خدا نے ہم کو پیدا کیا اور ہمارے نفس کی قسم کھائی. اس مختصر سے جملے کی جو خدا بندے متعلق قسم کھائی، پہلے خدا نے کہا کہ پہلے انسان کو بنایا، اس کے بعد کہا کہ میں ان کے نفس کی قسم کھاتا ہوں، تو ظاہر سی بات ہے کہ اس نفس کو خدا بندے متعلق بڑا سمجھا ہے، تبھی اس کی قسم کھائی ہے. اور اس کے بعد اسی نفس کو پروردگار متعال نے اچھی باتیں بھی بتائی ہیں اور بری باتیں بھی بتائی ہیں. فالامہا فجورہا و تقواہا، ان کو اچھی باتیں بھی بتائی ہیں اور بری باتیں بھی بتائی ہیں، اسی نفس کو بتائی ہیں خدا بند متعال نے. پس ما می دانیم، چون خدا به ما گفته دانائی رو داریم و خدا به ما آموخته که چگونه نیکی کنیم به دیگران تا جهان رو زیباتر کنیم و مردم ما رو زیباتر ببینن. یہ سب اسی لیے ہے کہ ہم جانتے ہیں کہ خدا نے ہمیں کیا کہا ہے. اگر ہم نہیں جانتے ہوں گے تو ظاہر سی بات ہے کہ ہم اچھی بات کو دوسروں تک نہیں پہنچا پائیں گے. یہ ہم نے سیکھا ہے اور سیکھنے کے بعد دوسروں کو پہنچا رہے ہیں اور اس خوبصورتی کو دنیا کے لیے منتقل کر رہے ہیں. مهم نیست مردم به چه دینی عمل میکنن، مهم اینه که آیا به اون الهام فطری خداوند عمل میکنن یا نه. مهم یہ نہیں ہے کہ لوگ کس دین پر عمل کر رہے ہیں، مهم یہ ہے کہ جو فطرت ان تک پہنچی ہے کیا اس فطرت پر بھی عمل کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں. ہر جا دیدید که دانائی، زیبائی و نیکویی هست اون دینه، و هر جا که یکی از این سه نیست بدونید اونجا دین نیست. اگر آپ کے پاس یہ علم، نیکی اور خوبصورتی یہ چیزیں ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ دین ادھر ہی ہے. جہاں آپ نے یہ چیزیں نہیں دیکھی اس کا مطلب یہ کہ وہاں دین نہیں ہے. جان تعلیمات پیامبر و اساره تعلیمات پیامبر ما و همه پیامبران در این سه هست. اومدن ما رو راهنمایی کنن که هر جا این سه بود بدانید که ما اونجا هستیم. سرکار دارم حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کا نچوڑ ہی ہے کہ جس کے اندر یہ تین چیزیں پائی جاتی ہوں گی وہ انسان انسان کامل ہے، ورنہ وہ انسان کامل نہیں ہے. این که پیامبر گرامی اسلام فرمودن من آمده ام انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، یعنی این که همه پیامبران برای مکارم اخلاق اومدن. یہ جو سرکار دارم نے فرمایا کہ میں اس لیے آیا ہوں تاکہ اخلاقی قدروں کو آپ کے بھی زندہ کروں،
اس کا مطلب یہ ہے کہ سرکار دو عالم اور اس سے پہلے انبیاء اسی مقصد کے لیے آئے ہیں کہ مکارم اخلاق کو سماج اور معاشرے میں زندہ کریں. همه پیامبران آمدن تا به ما دانائی رو، زیبائی رو و نیکوئی رو یاداوری کنن، چون ما بلدیم، فقط نیاز به یاداوری داریم. سارے پیغمبروں کے آنے کا مقصد یہی تھا کہ وہ علم، دانش، نیکی اور خوبصورتی کو ہم تک منتقل کریں اور اس کو ہم تک پہنچائیں اور اس کو ہمیں یاد دلائیں. بولو یہ کہ ہم اس کو جانتے بھی ہوں مگر ہمیں بتائیں کہ علم کس کیا ہے، دانش کیا ہے، نیکی کیا ہے اور خوبصورتی کس چیز میں ہے. اسی بات کو بتانے کے لیے تمام انبیاء تشریف لائے ہیں. فرمودن من نیومدم تا اون آموزه های قبلی رو از بین ببرم، فقط اومدم کامل ترش کنم، زیباترش کنم و به شما دانایی بیشتری بدم. میں اس لیے نہیں آیا ہوں جو پہلی تعلیمات ہیں ان کو رد کروں، بلکہ ان کی تکمیل کے لیے آیا ہوں، اخلاقی قدروں کو زندہ کرنے کے لیے آیا ہوں اور اس کو سماج اور معاشرے میں رائج کرنے کے لیے اس دنیا میں آیا ہوں. پس پیامبر ما در حقیقت برای وحدت و اتحاد با همه پیامبران قبلی اومده. بس ہمارے پیغمبر کے آنے کا مقصد یہ تھا کہ جو گزشتہ انبیاء ہیں ان کے ساتھ اتحاد اور وحدت، یعنی جو پیغام انہوں نے پہنچایا اسی پیغام کو یہ پہنچا رہے ہیں. در نتیجہ یہ گزشتہ انبیاء سے اتحاد و وحدت ہے. پیامبر به هر سرزمینی که وارد شدن این پیام دانائی، نیکویی و زیبایی رو دادن. هر کس که قبول کرد پیامبر با او برادر شد و هر کس که حتی قبول نکرد پیامبر جز نیکی به او نکرد. سرکار دو عالم نے بھی انہی تین چیزوں کو لوگوں تک پہنچایا، علم، دانش، نیکی اور زیبائی اور خوبصورتی کو دنیا تک لوگوں تک پہنچایا. جس نے ان چیزوں کو قبول کیا پیغمبر نے اس کو اپنے گلے لگایا، اور جس نے قبول نہیں کیا اس کا بھی پیغمبر اکرم نے خیال رکھا اور اس کو بھی جو ہے اپنے سے دور نہیں بھگایا. دین ما، پیامبر ما و رهبران ما کسانی هستند که با دشمنانشان نیکی میکنند، چه برسد به دوستان. ہمارا دین، ہمارا اسلام، ہمارے رہبر اور ہمارے انبیاء وہ دشمنوں کے ساتھ نیکی کرتے ہیں. یہ تو ممکن ہی نہیں ہے کہ وہ ایسے پیغام کو پہنچائیں کہ جس کے اندر جو ہے وہ نفرت کا پیغام ہو. انہوں نے وحدت کا پیغام دیا ہے اور ہمارے انبیاء اور ہمارے معصومین جتنے بھی ہمارے بزرگ ہیں انہوں نے جو ہے آشتی اور امن کا پیغام دیا ہے. دشمنان پیامبر رو در زمانی که در مکہ بود میشناسید، بعدن همه اونها وقتی پیامبر تونست در جنگ اونها رو شکست بده اسیر پیغمبر بودن، دشمنانی که اسیر شدن. پیغمبر با دشمنان اسیر چگونه برخورد کرد؟ مکہ میں جو سرکار دو عالم کے دشمن تھے آپ ان کو جانتے ہیں، اور جنگ کے بعد جب ان کو اسیر کیا گیا تو ان سے کیسے انہوں نے رفتار کی اس کو آپ جانتے ہیں. جناب امام امیر المؤمنین علیه السلام با ابن ملجم مرادی که قاتل ایشون بود چطور برخورد کرد؟ فرمود از کاسه شیری که برای من میارن اول به اسیر من بدید، اول به ایشون بدید، مبادا این قاتل من گشنه باشد و علی سیر. مولای کائنات کی سیرت دیکھیے کہ وہ اپنے قاتل کا بھی خیال رکھ رہے ہیں اور یہ جانتے ہیں کہ یہ ابن ملجم جو ہے کہ مولا کا قاتل ہے، مگر اس کو بھی جب دودھ لایا جاتا ہے چونکہ وہ اسیر ہے تو مولا کہتے ہیں پہلے سے دودھ پلاؤ کہیں یہ اس کو پیاس یا بھوک نہ لگی رہے اور ہم جو ہے وہ سیر ہو جائے اور ہم جو ہے ہمارا پیٹ بھر جائے. مسلمانی که این الگوها رو در زندگیش داره چطور میتونه با مسلمان دیگه دشمنی کنه؟ وہ مسلمان کے جو ان خصوصیات کا مالک ہو وہ دوسرے مسلمانوں کے ساتھ دشمنی کیسے کر سکتا ہے، نفرت کیسے کر سکتا ہے؟ جناب سعدی حکایت دیگه رو در گلستان نقل میکنه، میگه دزدی به خانه زاهدی شد. دزدی اومد تو خونه یک مسلمان فقیری، همینطور که مشغول گشتن خونه بود تا چیزی پیدا کنه، خب چیزی پیدا نمیکرد چون این آقا فقیر بود.
این آقای مسلمان از خواب بیدار شد و متوجه شد که این دزد چیزی پیدا نکرده و داره میره. شیخ سعدی گلستان ایک بات نقل کرتے ہیں کہ ایک چور کسی فقیر مسلمان کے گھر میں چلا گیا اور وہ دیکھ رہے تھے کہ جب اس نے کافی تلاش کر لیا اسے کچھ نہیں ملا، وہ اس کی حالت کو دیکھ رہے تھے کہ آخر یہ کیا کر رہا ہے. وقتی این مرد مسلمان متوجه شد این دزد داره دست خالی به خونش برمیگرده، اون رخت خوابی که روش خوابیده بود و تنها داراییش بود از پنجره جلوی پای دزد انداخت تا این دزد دست خالی به خونه نره. جب انہوں نے دیکھا کہ اس چور کو کچھ نہیں مل رہا ہے، انہوں نے جس چارپائی پر لیٹے ہوئے تھے اس کو کھڑکی سے باہر پھینکا کہ اس کو اٹھا کے لے جاؤ کہ کہیں میرے گھر سے تم خالی ہاتھ واپس نہ چلے جاؤ. جناب سعدی میگه این از خصوصیت مسلمانی، شنیدم که مردان راه خدای دل دشمنان را نکردند تنگ، تو را کی میسر شود آن مقام که با دوستانت خلاف است و جنگ. شیخ سعدی نے بتایا کہ یہ ہے انسانیت کہ کس طریقے سے آپ دشمن کا بھی دل خوش کر رہے ہیں، اس کو بھی تکلیف نہیں پہنچا رہے ہیں اور اس کو بھی جو اس کی ضرورت کی چیزیں اس تک پہنچا رہے ہیں، بلو یہ کہ وہ چوری کرنے کی غرض سے آیا تھا مگر انہوں نے اس کا جواب کس اخلاق سے دیا ہے کہ وہ بھی ان کا دوست بن گیا. این هاست پیام پیامبر ما به ما که اهل دانایی باشید، اهل نیکویی باشید، اهل زیبایی باشید، به همه افراد بشر ولو دشمن شما باشند. یہ ہے ہمارے پیغمبر کا پیغام کہ ہم علم حاصل کریں اور نیکی کریں اور جو ہے وہ ہمارے اندر زیبائی اور خوبصورتی ہمارے اندر پیدا ہو جائے، معنوی زیبائی پیدا ہو جائے. یہ ہمارے پیغمبر اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیغام امت کے لیے کہ جس کے نتیجے میں وہ تمام امت جو ہے وہ آپ کی دوست اور آپ کی چاہنے والی بن جائے گی. خداوند متعال در قرآن به ما هشدار دادن و فرمودن که ولا تکونوا کالذین تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البینات و اولئک لهم عذاب عظیم. اون کسانی که هر کسی مسلمان یا غیر مسلمان، هر کسی که دچار اختلاف و تفرقه بشه عذاب بزرگی بر اونها نازل میشه. قرآن مجید نے بھی ہمیں اس بات سے باخبر کیا ہے کہ آپ ان لوگوں کی طرح نہ ہو جائیں کہ جنہوں نے اختلاف ڈالا، تفرقہ ڈالا اور اختلاف قائم کیا جس کے نتیجے میں ان پر اللہ کی طرف سے سختناک دردناک عذاب نازل ہو جائے، اس کام سے پروردگار متعال نے ہمیں روکا ہے. امروز روز میلاد امام صادق علیہ السلام از بزرگترین نوادگان پیامبر اکرم هم هست. ایشون در حدیثی در تفسیر این آیه که عذاب عظیم خداوند چیست میفرمان که الجماعت و رحمه و الفرقت و عذاب. هر وقت متحد باشید یعنی رحمت خداوند بر شما نازل شده، یعنی پیامبر که رحمتون للعالمین است بین شماست، ولی اگر جدا بشید این همان عذاب عظیم خداست. منتظر عذاب عظیم خدا در روز قیامت نباشید. مسلمانان اگر نه تنها با خودتون بلکه با دیگر ادیان هم متحد نیستید، بدانید این عذاب عظیم خداست. آج امام محمد جعفر صادق علیہ السلام کی بھی ولادت کی تاریخ ہے، تو امام جعفر صادق علیہ السلام اس آیت کے ذیل میں فرماتے ہیں کہ یہ جو عذاب ہے اس کی مراد کیا ہے. اگر آپ لوگ کہتے ہیں اس کی تفسیر یہ ہے کہ اگر آپ لوگ اختلاف کا شکار ہیں تو یہ عذاب ہے، اگر دوریاں آپ کے اندر ہیں تو یہ عذاب ہے، اور اگر یہ جو آپ کے اندر جو ڈفرینسز ہیں یہ دوریاں ہیں، یہ جو اختلافات ہیں یہی عذاب ہے، اور اس عذاب سے ہمیں بچنا ہے، اس سے اپنے آپ کو بھی بچانا ہے اور اپنے گھر والوں کو بھی بچانا ہے، یہ ڈفرینسز جو ہے یہ ختم کرنا ہے. اور امام نے فرمایا کہ یہ جو فرقت ہے، جدائی ہے، یہ بڑی مصیبت ہے. امام صادق علیہ السلام در حدیثی دیگر می فرمان که هر کسی که در بین مسلمین باشد و موجب اختلاف بشه و موجب وحدت نشه، خداوند روز قیامت او رو مانند ابو لهب با دستان جدا بدون دست محشور میکنه. تبت یدا ابی لهب و تب.
امام صادق علیہ السلام نے اس کے ذیلبے فرمایا کہ وہ شخص کے جو امت کے درمیان اختلاف پیدا کرتا ہے اس کو بالکل ابو لہب کی طرح اس کے ہاتھ کٹے ہوں گے، وہ خدا اس کو ایسے محشور کرے گا، انہیں اس پر عذاب ہوگا کہ وہ آدمی کہ جو امت کے درمیان اختلاف قائم کرتا ہے۔ بزرگواران، عزیزان حاضر در جلسه، من میدونم که اتحاد مسلمین و وحدت میان مسلمانان اولا باید توسط علما و دانشمندان صورت بگیره و وظیفه اولی هر دانشمندی هست که برای وحدت میان مسلمانان تلاش کنه. قبلا نے فرمایا کہ اس دور کی سب سے بڑی چیز جو ضرورت ہے وہ وحدت اور اتحاد ہے، آپس میں مل جل کے رہنا ہے، اور اس کام کو بہتر طریقے سے علماء حضرات، دانشمند حضرات، پڑھے لکھے حضرات اس کام کو اچھے طریقے سے انجام دے سکتے ہیں۔ خواہش مندم از شما که پیرو عالمان و دانشمندانی باشین که فریاد وحدت و اتحاد با همه بنی بشر رو سر میدن و فریاد مهربانی و محبت رو به همه افراد، به اونایی که به تعبیر قرآن المؤلفت قلوبهم هستن، یعنی حتی کافران رو هم با مهربانی خودشون جذب میکنن، پیرو به این گونه علما باشید. آپ قبلہ نے فرمایا آپ ایسے علماء کی پیروی کریں کہ جو لوگوں کے اندر اتحاد قائم کرتے ہیں، وحدت ایجاد کرتے ہیں، لوگوں کو جوڑتے ہیں، توڑتے نہیں ہیں، ایسے لوگوں کی جب آپ پیروی کریں گے تو یقیناً دنیا پوری میں امن، آشتی اور اتحاد قائم ہو جائے گا۔ ببخشید وقت ما مختصر بود و سخن بسیار، دعا میکنم که انشاءالله خداوند در این روز مبارک، در روز تولد دانایی، نیکویی و زیبایی، همه ما را از پیروان حقیقی آن عالی جناب عشق قرار بدهد انشاءالله. قبلا کہتے ہیں کہ وقت کم ہے، باتیں بہت ہیں کہنے کے لیے، لیکن میں دعا کرتا ہوں پروردگار متعال ہمیں علم، نیکی کرنے اور اپنے اندر جو ہے معنوی خوبصورتی پیدا کرنے کی ہمیں خداوند قدوس توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔